वेलकम बैक नाजरीन। जैसा कि वक्फे से पहले हमारे साथ तारक अली विरक साहब मौजूद थे, अब वक्फे के बाद हमारे साथ मौजूद हैं आलमगीर खान साहब, और जिनका तल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। आज हम उनसे बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से। जी अस्सलाम वालेकुम आलमगीर खान साहब। वालेकुम सलाम जनाब, कैसे हैं आप? ठीक है। जी आलमगीर साहब मेरा पहला सवाल कि आप क्या समझते हैं कि जो मौजूदा इलेक्शन होने जा रहे हैं, बड़े ज़ोर शोर से कैंपेन भी तकरीबन जारी हो चुकी है, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब के अंदर और नेशनल असम्बली में कितनी सीटें ले सकती है? देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली बात तो ये है कि जो कई अरसे से लेवल प्लेइंग फील्ड की बातें हो रही है, उसमें मैं ये समझता हूँ कि अगर इक्वल अपॉर्चुनिटी जो है ना, जिस तरह बाकी जमातें कन्वेंशन भी कर रहे हैं, जलसे जुलूस भी कर रहे हैं और उनको फ्री हैंड दिया गया है, मतलब कोई रोक टोक नहीं है। और पीटीआई के लिए तो ये है कि अभी तक जो है ना, जो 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 वो दावे कर रहे हैं, निगरान हुकूमत या इलेक्शन कमीशन जो दावे कर रही है कि जी तमाम जमातों के लिए जनाब इक्वल अपॉर्चुनिटी है, लेवल प्लेइंग फील्ड है। तो मेरा ख्याल है ऐसा नहीं है। आपने देखा होगा कि केपीके में भी कई जगहों पे जो वर्कर कन्वेंशन हुए हैं, इसमें कोई शक नहीं है। यानी लोगों ने जबरदस्ती जो है ना जलसागाह तक पहुंचे हैं, लेकिन रास्ते में उनको बहुत सारे रुकावटों का जो है ना सामना करना पड़ा है। और इवन लोअर जीर में अभी हाल ही में जो एक प्रोग्राम हुआ था, कन्वेंशन हुआ था, वहां पे मतलब जो कारकुनों और पुलिस के दरमियान जो थोड़ी सी अनबन हुई थी और महाजराई हुई थी, पुलिस ने रिजल्ट जो है ना उसके रद्द-ए-अमल में उनके ऊपर फायरिंग किए थे। तो 3 कारकुन जो है पीटीआई के जख्मी हुए थे। तो मतलब ये कि अभी भी एक जो है ना एक खौफ और हरास की फिजा है। और अभी भी जनाब पीटीआई को न तो जलसे करने दिए जा रहे हैं, न कन्वेंशन करने दिए जा रहे हैं। ऐसे में तो मैं समझता हूं कि ये फिर जो है ना एक हम ये कह सकते हैं कि एक यानी आगे जो इलेक्शन होंगे वो आप ये समझ रहे हैं कि उनमें लेवल प्लेइंग फील्ड सब जमातों के लिए एक जैसी नहीं है? सबके लिए है, लेकिन पीटीआई के लिए नहीं है। और पीटीआई आपने की। बात की जी। सूबाई और कौमी असेंबली में, मैं आपको यानी ये बड़े एक दावे से ये बात करता हूं कि इस वक्त अगर आप अवामी राय को जरा नजर डालें, जरा देखे, पब्लिक में जाए, तो मेरा ख्याल है कि अगर फ्री फेयर और ट्रांसपेरेंट इलेक्शन हुए तो सूबाई असेंबलियों में और कौमी असेंबली में पीटीआई क्लीन स्वीप करेगी। इलेक्शन के जिस तरह होने जा रहे हैं या अभी कैंपेन भी जारी है, आप क्या समझते हैं कि कोई अदलिया से आपके लिए कोई अच्छी खबर आ सकती है इसके दौरान? देखिए, बात यह है कि अभी तक तो जितने भी जो है ना मामलात अभी तक सामने आए हैं, उसमें मुझे नहीं लगता है, क्योंकि ये जो सियासी जो अलायंसेस हो रहे हैं और जो यानी मुस्लिम लीग नून, आपने देखा होगा ना, कल वो चौधरी शुजात के पास गए हैं, सीन बलूचिस्तान गए, सीन में भी उनका एक टारगेट है लोगों को उसमें शामिल करने के लिए। और बाकी सियासी जमातें आज आप देख रहे हैं कि वो एक एक खौफ तारी है उनके ऊपर। यानी सिर्फ पीटीआई को जो है ना वो का मुकाबला है तमाम सियासी जमातों के साथ। और इस वक्त आपने जो बात की कि जो अदलिया से या किसी भी जगह से, किसी भी तरीके से पीटीआई के लिए मैं नहीं समझता हूं कि कोई मुझे उम्मीद नजर नहीं आ रही है। क्योंकि असल में इनका इस वक्त जो है ना जितनी भी फोर्सेस है पाकिस्तान के अंदर, वो उनका सिर्फ और सिर्फ मकसद ये है कि पीटीआई को किस तरीके से जो है ना सियासत से आउट किया जाए। और सियासत से आउट करने के पीछे भी उनके अपने उज़ाइम है। उनको पता है कि पीटीआई अगर इक़्तिदार में आई तो जिस तरह आवाम के अंदर ये जो एक उन्होंने जनाब हकीकी आज़ादी का जज्बा पैदा किया है, हकीकी आज़ादी के जज्बे से जिस तरह लोगों को रोशनास कराया है, तो वो ये कभी भी नहीं चाहेंगे कि पाकिस्तान के अंदर जो स्टेटस को है उसको खत्म किया जाए। क्योंकि देखो, पीटीआई के इक़्तिदार में आने के बाद तो बहुत सारी कुव्वतों को बड़ा खतरा है। उनको पता है कि फिर जो कुछ ये जो 15-16 महीनों में या 2 सालों में पीटीआई के साथ जो जो जुल्म और सलूक रवा रखा गया, उनको जो है ना सब कुछ दीवार पे लिखा हुआ नजर आ रहा है।
تو میں سمجھتا ہوں کہ ایسے حالات میں وہ کبھی بھی پی ٹی آئی کو جو ہے نا لیول پلینگ فیلڈ پرووائڈ نہیں کریں گے، اور ان کی حد الوسع کوشش ہوگی کہ کس طریقے سے پی ٹی آئی کو کمزور کیا جائے اور اس کے بیانیے کو جو ہے نا کمزور کیا خان جائے۔ صاحب یہ بتائیے گا کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو ٹکٹ ہولڈر ہے، ابھی بھی ٹکٹ لوگ جو ہے وہ اس امید پہ ضرور، جس طرح آپ نے ماضی میں دیکھا کہ ہر جو پولیٹیشین تھا اس کی کوشش یہ تھی کہ پاکستان تحریک انصاف کا کسی نہ کسی طریقے سے اس کو ٹکٹ مل جائے، ابھی بھی ایسی سچویشن نظر آ رہی ہے، یا آپ کے جو نیشنل اسمبلی کے اور صوبائی اسمبلیوں کے ٹکٹس ہیں ان کے کینڈیڈیٹ آپ کے پاس پورے نہیں ہو رہے؟ نہیں سر، یہ بالکل میں اس سے اتفاق نہیں کرتا ہوں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو پی ٹی آئی کی جو سیکنڈ ٹائر جو نا جو لیڈرشپ ہے، وہ یقیناً کچھ تو جو ہے نا منظر عام پہ نہیں ہے، ان کے اوپر کیسز بنائے گئے ہیں، اور پھر آپ نے حال ہی میں آپ نے سب کچھ یہ دیکھا ہے کہ 9 مئی کے بعد جو ریاستی جبر جتا وہ بھی میرے خیال میں آپ کی سٹے کی چھپی نہیں ہے، اور یعنی اس حد تک جنا ریاستی جبر روار کا گیا کہ اگر جو بندہ وانٹڈ ہے پولیس کو، جس کے اوپر مقدمہ بنایا گیا ہے، اگر وہ نہیں ملتا ہے تو ان کے بچوں کو اٹھا لیتے تھے، ان کے والدین کو اٹھا لیتے تھے۔ یعنی اس حد تک کا جو جبر تھا ریاستی، وہ روا رکھا گیا، اور اس میں یہ ہے کہ ابھی چونکہ جو سیکنڈ ٹائر ہے وہ بھی سارے منظرام پہ نہیں ہے، مطلب وہ بھی تقریباً دے آر اسٹیل ایٹ لارج، اور اس میں یہ ہے کہ آپ کا یہ کہنا کہ چونکہ وہ سیکنڈ ٹائر لیڈرشپ نہیں ہے تو پی ٹی آئی کے لیے، میں کہتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے لیے اس وقت بھی پی ٹی آئی اگر ایک بہت یعنی ایک عام ورکر کو بھی وہ ٹکٹ دے تو میں جو کچھ دیکھ رہا ہوں کہ انشاءاللہ وہ بڑے بڑی مارجن سے جو ہے نا وہ سیٹ جیتے گا۔ تو ایسی کوئی بات نہیں ہے پی ٹی آئی کے لیے، تو اس وقت جو جو یہ تو معاملہ ہے ہی نہیں ٹکٹ کا، بس صرف معاملہ یہ ہے کہ وہ ہماری ہمارا جو ڈیمانڈ ہے وہ یہ ہے کہ اگر پاکستان کے اندر فری فیئر اور ٹرانسپیرنٹ الیکشن کرانے ہیں تو پھر تمام پارٹیز کے لیے ایکول اپارچونیٹیز ہونی چاہیے، اور اگر ایسا نہ ہوا تو پھر جو بھی الیکشن ہوں گے وہ جناب وہ کریڈیبل نہیں ہوں گے۔ اچھا یہ بتائیے گا خاور مانیکا کے حوالے سے جو اس کی سٹیٹمنٹ ابھی آئی ہے، کیا یہ سیاسی سٹیٹمنٹ ہے یا وہ انہوں نے خود سے جا کے جو ہے ابھی کچھ عرصے کے بعد اتنے 3 سال 3.5 سال پیپلز پی ٹی آئی کے ساتھ انجوائے کرنے کے بعد وزارت انہوں نے انجوائے کی، آج وہ سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں، اس کے پیچھے آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ چونکہ یہ آپ نے خود ہی اس کی وضاحت بھی کر دی کہ اگر ماضی کے اس کے بیانات دیکھے اور آپ جو بیانات سامنے نظر آ رہے ہیں تو وہ تو بڑی جو نا بالکل کلیئر کٹ جو نا ایک بلافائڈی ہے اس کے پیچھے، یعنی بہت آزاد ہے اس کے سٹیٹمنٹ، اور یہ جو اس وقت جو اس کے پیچھے جو قوتیں ہیں یہ وہ قوتیں ہیں کہ کسی زمانے میں آپ کو یاد ہوگا کہ پیپلز پارٹی کے محترمہ بنظیر بھٹو اور نصرت بھٹو کے خلاف ایک کمپین شروع ہو گئی تھی اس قسم کی، مطلب ان کو بدنام کرنے کے لیے، تو یعنی نیچے دڑ کسی اور کا ہے اور سر کسی اور کا ہے، اور پھر ایک آپ کو یاد ہوگا کہ ایک دفعہ یعنی محترمہ نصرت بھٹو جو ہے نا، حالانکہ وہ بوڑھی عورت تھی اس وقت، ایک دفعہ ایسا موقع آیا کہ میڈیا میں یہ بھی گردش کر رہا تھا کہ جی نصرت بھٹو نے ایک کالے کے ساتھ یعنی نیگرو کے ساتھ اس نے شادی کر دی ہے۔ تو یہ جو اس وقت جو سرتال بنی ہوئی ہے، یہ خاور مانیکا اور یہ بوشرا مانیکا کا یہ جو سٹنٹ چل رہا ہے، یہ اصل میں جو الیکشن قریب آتے رہیں گے نا، ابھی اور بھی بہت ساری چیزیں سامنے آئیں گے، پھر وہی سیتا وائٹا اور ٹریان کی کہانی بھی زندہ کیا ہو جائے عالمگیر گی، اور صاحب بھی عالم جی لائن پہ موجود عالمگیر صاحب؟ پارٹی آپ سمجھ لیں، اور وہ قوت جو ہے نا لوگوں کے ذہنوں میں جو ہے نا عمران خان اور پی ٹی آئی کے خلاف زہر اگالنا چاہتے ہیں، یہ سارے وہی لوگ ہیں، اور عمران خان کو بدنام کرنے کے لیے سب کچھ جو ہے نا یہ ہو رہا ہے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف اتنا کچھ ہونے کے باوجود تمام باقی سیاسی پارٹیوں کو ٹف ٹائم دے گی؟
جی بالکل، اس وقت جو ہے نا یہ جو بھی اس قسم کی چیزیں جو ہے نا عمران خان اور پی ٹی آئی کے خلاف چڑھتے ہیں نا، اس قسم کے جو مطلب سکینڈل یا اس قسم کے جو چیزیں ہم سوشل میڈیا پہ دیکھ رہے ہیں، یعنی جو بھی آ، آ، عدم اعتماد سے لے کے ابھی تک عمران خان کے خلاف جو بھی چیز سامنے آتی ہے، ان کے پیچھے تو ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ جی یہ چیز ہم سوشل میڈیا پہ یا پرنٹ الیکٹرانک میڈیا پہ لے کے آئیں گے تو لوگ متنفر ہو جائیں گے۔ وہ جو بھی یعنی جو بھی اقدامات کرے اس سے عمران خان کا گراف جو ہے نا اور بھی اوپر چلا جاتا ہے، اور یہ ابھی تک عمران خان کے بیانیے کو اور پھر عمران خان کا ابھی جو رائے عامہ ہے لوگوں کے ذہن میں، جو اس کی جو ہے نا جو ایک جو سوچ اس نے پیدا کی ہے، ابھی تک اس کو یہ توڑ نہیں سکے۔ بہت بہت شکریہ عالمگیر صاحب، انشاءاللہ ہم نیکسٹ پروگرام میں پھر آپ کو مدعو کریں گے، اور آپ نے بڑا ڈیٹیل کے ساتھ بتایا۔ ناظرین جی، ہمارے ساتھ عالمگیر خان صاحب تھے، جنہوں نے ہمیں بتایا کہ پاکستان تحریک انصاف اس وقت بھی عوام میں مقبول جماعت ہے، اور اس الیکشن میں گو کہ ان کا جو قائد ہے وہ اس وقت اڈیالہ جیل میں بند ہے، لیکن اس میں اچھی خاصی وہ سیٹیں بھی حاصل کریں گے اور باقی سیاسی پارٹیوں کو ٹف ٹائم دیں گے۔ اسی کے ساتھ ناظرین، اپنے ہوسٹ ماجد چودھری کو اجازت دیجیے گا، نیکسٹ پروگرام میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔